کچھ بن نہ بن انسان بن، تو بے زبانوں کی زبان بن، ہوگا حساب ایک دن ضرور، چاہے ہندو بن چاہے مسلمان بن۔ میں سدیش پنڈوترا، ایکس وائس پریزیڈنٹ موسکل کمیٹی، چیئرمین درگا ناٹک بنڈلی، سدیش سنگھ کی طرف سے تمام ریاسی واسیوں کو نئے سال کی آمد پر خوشی پرکٹ کرتا ہوں اور مبارکباد دیتا ہوں کہ آنے والا سال ہمارے لیے خوشیاں لے کر آئے۔ ہمیں جو پچھلے سال کچھ درگھٹنائیں ہوئیں ان کا ہمیں کھید ہے، اور بھگوان سے پرارتھنا کرتے ہیں کہ آنے والے سمے میں ہمیں خوشیاں ملیں۔ ایڈمنسٹریشن اس وقت بڑی اچھی ہے، ہمیں کچھ چیزیں جو ریاسی میں چاہئیں بھگوان کرے، کیندریہ ودیالے کی ہماری ہے، مدر چائلڈ کی ہماری ڈیمانڈ ہے، بس اسٹینڈ کو ایکسٹینشن کی ہے، یہ ہماری پرابلمیں ہیں، یہ ہماری حل ہوں۔ ریاسی کے سب لوگوں کی کوششوں سے یہ مسئلہ حل ہو اور ہم لوگ خوشحال زندگی بسر کریں، یہی میری دعا ہے۔ سانجی دھرتی سانجا سورج، سانجے چاند ستارے ہیں، سانجی ہم سب کی باتیں، سانجے دکھ درد ہمارے ہیں۔ جائے بھارت، جائے شری رام۔